منصوبوں کی مرضی ہے کہ اس کو اڈاپٹ کریں, اس میں چینج کریں. اور انہوں نے بڑا کلیئرلی مجھے کہا کہ وی ڈو ناٹ, یہ آپ سب کے لیے کہا ہے کہ وی ڈو ناٹ وانٹ ٹو ٹیک دا لیجسلیٹو پاور آف دی پروونشل اسمبلی اور دی نیشنل اسمبلی. یہ ہمارا کام ہے قانون بنانا. قانون جب بنے گا نیا, وہ ادھر آئے گا, آپ کے پاس آئے گا. ہم سب نے اس کو نیا اس لیے نہیں کہ جی وہ قانون جو ہے بہت پرانا ہے اور بوسیدہ ہے اور فرسودہ ہے. 1861 کا قانون جو ہے اس میں امینڈمنٹس ہوتی رہی. آپ کا کرمنل پروسیجر ایکٹ 1898 کا ہے, اس کو بھی سارا چینج کر دینا. ادھر بات ہوئی تھی کہ اس کی وجہ سے جو ہے پولیس ایکٹ کی وجہ سے پروسیکیوشن پراپر نہیں ہوئی ہے. پولیس کا جو قانون ہے اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں, کرمنل پروسیجر الگ چیز ہے. تو یہ جو ہے دیکھ لیں. اور میں نے یہاں بات کی ادھر کہ گائے چوری, بکری چوری, سائیکل چوری, درخت چوری پہ کیس بن جاتے ہیں. بھائی پچھلے 5 سال, پچھلے 10 سال میں ایک کیس بتا دو ایسا, ایک. ہاں ہوتے تھے پہلے, یہ یاد ہے مجھے. تھرپارکر میں میں گیا تھا 2005 میں, شوکت عزیز الیکشن لڑ رہے تھے اور ادھر ایک بکری کی چوری میں 26 لوگ چلان تھے, 26 لوگ چلان تھے. یہ ہوتا تھا, یہ آپ نے سنے کس سے؟ وہ جو نا بڑی بڑھیا آپ کو کس سے سناتی ہے کہ یہ ہوتا ہے, یہ اسی زمانے کس سے. اب نکلا ہے اس سے, اب وہ دور ختم ہو گیا ہے. مہنگی بکری ہوگی. اب آپ لوگ بھی لندن سے نہیں لیتے ڈائریکشنز, اب وہ دور ختم ہو گیا ہے. پانی چوری کرتے ہیں بھلی بات, شیخ صاحب کہہ رہے وہ میں کرتا ہوں اس لیے. یہ کہا آپ نے, بہت سارے پانی, بہت سارے, بہت پانی چوری بھی ہو رہا ہے. پتہ نہیں تھرپارکر کے اندر دن کو تھرپارکر, او بھائی تھرپارکر میں آپ جیت, تھرپارکر میں 2002 میں ہم ایک سیٹ بھی نہیں جیتے, پاکستان پیپلز پارٹی. 2008 میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد, میں آپ کو اپنا بتاتا ہوں, آپ کے ایک بڑے لیڈر تھے میرے خلاف کھڑے ہوئے.